बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आई है, ख़ास तौर पर उन 5 किस्म की ख़वातीन के लिए जिन्होंने हुकूमत के अब इस मुश्किल प्रोग्राम पर अप्लाई करने के बाद यहाँ पे खुद आहल हो चुकी हैं। अब इन ख़वातीन को ना सिर्फ 14,500 रुपये की किस्त मिलेगी, बल्कि इनके बच्चों के लिए 25-25 हज़ार रुपये के तालीमी वज़ाइफ का भी ऐलान कर दिया गया है। यही नहीं, बल्कि ये तमाम ख़वातीन अब 15,000 रुपये के माहाना प्रोग्राम में भी शामिल हो सकेंगी और यहाँ पे हर महीने आप लोगों को 15,000 रुपये भी दिया जाएगा, बशर्ते कि आप लोग इन 5 किस्म की ख़वातीन में शामिल हो जाएं। अगर हम कुल रकम का हिसाब लगाएं तो ये एक बहुत बड़ी रकम बन जाती है जो आपके घर के माशी हालात को बेहतर बना सकती है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में ये आप लोगों को सबसे बड़ी सहूलत दी जा रही है और अब ये किस्त आपको 2 तरह से दी जाएगी। आपके मोबाइल डिजिटल वॉलेट अकाउंट में भी आएगी और दुकानों पर भी जाकर आप लोग ये किस्त ले सकते हैं। अगर आप भी ये चाहते हैं कि आपको 14,500 रुपये भी मिले, बच्चों के यहाँ पर तालीमी वज़ाइफ 25-25 हज़ार रुपये मिले और 15,000 रुपये के महीने वाला जो प्रोग्राम है उसमें भी शामिल हो जाएं, तो आप इस वीडियो को पूरा देख लें। अगले 5 से 6 मिनट तक अगर इन तमाम बातों पर आप गौर से समझ लेते हैं इन चीज़ों को और इस वीडियो को मुकम्मल देख लेते हैं और बताए गए तरीके पर अमल कर लेते हैं, तो आपको ये किस्त लाजमी मिल जाएगी। तो चलिए चलते हैं और आपको बताते हैं कि इन 5 किस्म की ख़वातीन और ख़ानदानों की तफसीलात क्या है, किन को हुकूमत की तरफ से इसमें परमानेंट शामिल किया जा रहा है, जिनको बार बार अप्लाई करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बार बार सर्वे की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, हुकूमत की तरफ से आपकी जो किस्त है इसमें इजाफ़ा किया गया था और ये इजाफ़ा इसलिए किया गया था ताकि जो महंगाई इस वक्त बढ़ रही है और बेरोज़गारी बढ़ रही है, इस पर कंट्रोल किया जा सके। तो हुकूमत की तरफ से यहाँ पे सबसे पहले वो ख़ानदान आते हैं जो जिनकी कफ़ालत के लिए हुकूमत की तरफ से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम शुरू किया गया था। स्टार्ट में जब ये प्रोग्राम शुरू हुआ तो हुकूमत की तरफ से सिर्फ जो बेवा ख़वातीन थी उनको इमदाद दी जाती थी, लेकिन बाद में इसकी जो पॉलिसी है वो तब्दील हुई और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की नई पॉलिसी के तहत ख़वातीन को यहाँ पर इमदाद मिलना शुरू हुई। तो अब जितनी भी गरीब ख़वातीन हैं उनकी कफ़ालत के लिए अमली इक़दामात किए जा रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा ख़वातीन को सपोर्ट किया जा रहा है। तो इसमें सबसे पहले हुकूमत की जानिब से जिन ख़वातीन को शामिल किया गया है वो है बेवा ख़वातीन। अगर कोई खातून बेवा है और उसका डाटा नादरा के रिकॉर्ड में अपडेटेड है तो इसे प्रोग्राम में मुस्तकिल बुनियादों पर आहल समझा जाएगा। बेवा ख़वातीन को माशरे की सबसे कमज़ोर तबके में शुमार किया जाता था, लेकिन अब हुकूमत की तरफ से ना सिर्फ उनको 14,500 रुपये की इमदाद दी जाएगी, बल्कि बच्चों की परवरिश के लिए भी और घर चलाने के लिए भी हुकूमत की तरफ से इनको 25-25 हज़ार रुपये बच्चों को दिया जाएगा। हुकूमत ने इनकी मुश्किलात को मद्देनज़र रखते हुए ये भी फ़ैसला किया है कि इन्हें अपनी अहलियत साबित करने के लिए किसी दफ्तर के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है। जब तक इनके क्वाइफ दुरुस्त हैं, इन्हें बाकायदगी के साथ हुकूमत से ये इमदाद मिलती रहेगी। अब यहाँ पर यह बात समझने की ज़रूरत है कि ऐसी ख़वातीन नादरा से अपना जो स्टेटस अपडेट है उसके मुताबिक शनाख्ती कार्ड बनवा लें, तो उनको यहाँ पर हुकूमत की तरफ से जो 14,500 रुपये की इमदाद है ये भी मिल जाएगी और 25-25 हज़ार रुपये बच्चों के जो तालीमी वज़ाइफ हैं वो भी हुकूमत की तरफ से इनको दिए जाएंगे। ये हुकूमत का एक बहुत अच्छा सेटअप सामने आया है जो हुकूमत की जानिब से दिया गया है। तो दूसरी इसमें जो किस्म है वो भी शामिल की गई है। दूसरी अहम किस्म उन ख़ानदानों की है जिनमें कोई फ़र्द मुस्तकिल तौर पर माज़ूर है। अगर किसी ख़ानदान के अंदर सरबराह या कोई दूसरा रुकन जिसके पास नादरा का शनाख्ती कार्ड है और उस पर माजूरी का जो अंदराज है वो हो चुका है, तो उस पूरे ख़ानदान को BSP प्रोग्राम में पक्का आहल किया जा रहा है और माजूर अफराद की सेहत की देखभाल और रोज़मर्रा की ज़रूरियात के लिए इजाफ़ी माली वसाइल की ज़रूरत होती है और वो अक्सर कमाने के काबिल नहीं होते। इसी पॉलिसी को मकसद बनाते हुए हुकूमत की तरफ से इन ख़ानदानों पर माली बोझ कम करने के लिए और इन्हें ये यकीन दिलाने के लिए कि हुकूमत उनकी मुश्किल सरपरस्ती कर रही है, तो उन्हें किसी नए सर्वे का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। उन्हें हुकूमत के इसी कार्ड पर
ایک طرف تو یہاں پہ 14,500 روپے دیا جائے گا اور مزید 10,000 روپے کی ان کو یہاں پہ سماہی کے بعد معذوری کی جو بھی حکومت کی طرف سے امداد ہے وہ بھی پرووائڈ کی جائے گی، یعنی کہ ان کو 24,500 روپے حکومت کی طرف سے یہاں پر دیا جائے گا۔ اور ان کی مستقل اہلیت کی حکومت کی طرف سے کہا گیا ہے کہ یہ ضمانت ہے۔ یہ حکومت کا ایک بہت ہی اچھا سٹیپ سامنے آیا ہے۔ اس کے بعد اگلی جو قسم ہے اس کی بات کرتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ حکومت نے 5 قسم کی جو خواتین ہیں ان کے لیے اپڈیٹ جاری کی ہے کہ یہ خواتین اب اس پروگرام کا مستقل حصہ ہوں گی اور ان کو بار بار یہاں پہ دفتر کے چکر لگانے کی ضرورت نہیں ہے اور ان کو یہاں پر اہل کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد پروگرام میں پکا اہل ہونے والی تیسری قسم میں وہ خاتون شامل ہیں اور وہ خاندان شامل ہے جن کا غربت کا سکور انتہائی کم ہے، یعنی کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جب سروے ہوتا ہے تو ہر خاندان کو ان کے مالی حالات کی بنا پر سکور دیا جاتا ہے۔ وہ خاندان جو غربت کی لکیر سے بہت نیچے زندگی گزار رہے ہیں اور جن کا سکور پروگرام کی مقررہ حد سے واضح طور پر کم ہے، انہیں مستقل بنیادوں پر اس پروگرام میں شامل ہونے کا موقع دیا جاتا ہے۔ حکومت کا ماننا ہے کہ ایسے خاندان کے حالات میں فوری اور بڑی تبدیلی کا امکان کم ہوتا ہے، اسی لیے انہیں بار بار سروے کے عمل سے گزرنا پڑتا ہے اور وسائل کا ضیاع ہوتا ہے۔ تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت نے کہا ہے کہ ایسے گھرانے جن کا غربت کا سکور انتہائی کم ہوگا، 32 سے کم آ جائے، اور جن کا 20 سے بھی کم غربت کا سکور آتا ہے تو ان کو بار بار اپلائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ حکومت خود کار نظام کے ذریعے ان کو شامل کرے گی اور بار بار امداد دے گی جب تک ان کے حالات بہتر نہیں ہو جاتے۔ اس کے بعد یہاں پہ ایک اور کیٹیگری بھی ہے جس میں خواتین کو شامل کیا جا رہا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ لوگوں کو بتاتے چلیں کہ حکومت پاکستان نے عوام کی بہتری اور مفاد کے لیے بڑے بڑے فیصلے کیے ہیں، اور یہ فیصلے اس لیے کیے ہیں تاکہ عوام کے اندر بہتری لائی جا سکے، تاکہ ان کو یہاں پر خود کفیل بنایا جا سکے۔ تو اسی لیے حکومت کی طرف سے ایک طرف تو آپ لوگوں کو یہاں پہ 14,500 روپے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے دیا جا رہا ہے، دوسری طرف بیوہ خواتین کا جہاں تک کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 25,000 روپے فی بچے کے حساب سے حکومت رحمت کارڈ کے ذریعے ان کو دے گی۔ جو معذور افراد ہیں ان کو 10,000 روپے علیحدہ سے دیا جائے گا۔ اور اس کے بعد باری آتی ہے چوتھی اور پانچویں قسم کی۔ اس میں وہ خاتون شامل ہیں اور وہ خاندان شامل ہیں جو جغرافیائی علاقوں میں مقیم ہیں، مخصوص جو علاقے ہیں یا ماضی کے سروے میں مسلسل مستحق پائے گئے ہیں۔ کچھ خاندان ایسے دور دراز اور پسماندہ علاقوں میں رہتے ہیں جہاں روزگار کے مواقع اور بنیادی جو سہولتیں ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو حکومت نے ایسے مخصوص علاقوں کے تمام غریب خاندانوں کو مستقل اہل قرار دیا ہے۔ اس کے علاوہ وہ خاندان جو پچھلے کئی سالوں سے پروگرام کا حصہ ہے اور ہر سروے میں ان کی غربت کی تصدیق ہوتی رہی ہے، انہیں بھی حکومت کی جانب سے اہل کیا جا رہا ہے۔ اور ان تمام اقدامات کا مقصد یہ ہے کہ ریاست کے کمزور ترین شہری کسی بھی مالی مشکل میں اکیلے نہ رہے، انہیں باعزت طریقے سے مستقل امداد یہاں پر ملے۔ اور اسی طرح سے ایسے علاقوں کے اندر حکومت کی جانب سے ان خواتین کو ہنرمند بنانے کے لیے، خود کفیل بنانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، مختلف کورسز کروائے جا رہے ہیں، اور حکومت کی جانب سے اب 2500 مزید جو خواتین ہیں وہ اس پروگرام میں شامل کیے جائے گی جو کہ پسماندہ علاقوں میں رہتی ہیں، اور ان کو یہاں پہ ٹریننگ بھی دی جائے گی۔ 3 ماہ کی یہ ٹریننگ ہوگی جس میں 15,000 روپے ماہانہ حکومت کی طرف سے ان کو وظیفے کے طور پر دیا جائے گا۔ اور جب یہ 2500 خواتین تیار ہو جائیں گی اور جب ان کا ڈپلومہ پورا ہو جائے گا، کورس پورا ہو جائے گا، یہ کچھ سیکھ لیں گی، ہنرمند بن جائے گی، تو اس کے بعد ان کو مستقل بنیادوں پر حکومت کی جانب سے جو جابز ہے وہ فراہم کی جائے گی۔ تو یہ ایک حکومت کا بہت اچھا انسیٹیو ہے جو اس وقت اٹھایا گیا ہے۔ اور اگر آپ نے بھی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اپلائی کیا ہوا ہے تو اس پروگرام پر لازمی اپلائی کیجیے گا، یہاں سے آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ مزید تفصیلات آپ لوگوں کو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دیں گے۔ اگر آپ کو اس کے بارے میں کوئی کومنٹس کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کیجیے گا، اگر کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں تو اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا، اگر آپ اپنی کوئی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی بتائیے گا۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی جو ویڈیو ہے یہ آپ لوگوں کے لیے کافی ہیلپ فل ثابت ہوگی، تو لازمی سے ویڈیو کو لائک کر کے جانا اور چینل کو سبسکرائب کر جانا، تاکہ اگلی جب ویڈیو آئے تو سب سے پہلے آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے اور اس کے بعد ویڈیو دیکھ کر آپ لوگ اس پروگرام میں
اپلائی کر سکے، کیونکہ یہاں پر آپ لوگوں کے لیے ملٹی پلائی حکومت کی جانب سے پروگرام شروع کر دیے گئے ہیں۔